میرے دوستو بھائیوں، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جگہ ہے، تماشا نہیں ہے۔ یہاں انسان تماشا بننا بھی نہیں، تماشا کرنا بھی نہیں، کیونکہ اللہ تماشے کو پسند نہیں کرتے، اور جتنے بھی لوگ تماشا کرتے ہیں ان کو تماشے مارتے ہیں اللہ۔ اللہ کا تماشا بڑا خراب مار، اللہ کا تماشا پڑتے ہی حکومت اجارت ہو آتی ہے، ہزاروں آدمی لاکھوں آدمی مر جاتی ہے تماشے کو، ایسا مارنے لگتا اللہ۔ میرے دوستو بھائیوں، آج آلو کے بارے میں بتا رہا ہوں۔ یہ آلو کیا ہے؟ یہ آلو انسان کو دبلا پتلا ہے۔ میرے دوستو بھائیوں، کیا کھایا تو بھی آنگ نہیں لگ رہا ہے، باریک ہے۔ روز ایک ایک آلو ابال کو کھلاؤ، اور دس منقے پانی میں ڈال کو صبح کو کھلا لو، ایک گلاس گرم پانی پلا لو یا دودھ پلا لو، ہاں دس منقے کھلا کو دودھ پلا لو، ایک مہینے میں موٹا تازہ گورا گمٹا ہو جاتا ہے دوستو بھائیوں۔ اور ایک آلو کے بجائے دس دس آلو کھانے لگے تو جلدی مر جاتا ہے، کیونکہ وہ تجھے اس کے واسطے زہر بن جاتا ہے۔ کم کھائے تو دوا، زیادہ کھائے تو زہر۔ ہر چیز ہے تچ، شہد بھی کم استعمال کرو جتا کرنا ہوتا دوا بن جاتی ہے، وہاں روز شہد لیٹران کی پیتے رہے تو جلدی مر جاتی۔ میرے دوستو بھائیوں، اور کلونجی کے بارے میں بھی اللہ کے رسول فرمائے، کلونجی ہر بیماری کی دوا، اور کتا استعمال کرنا، کیسا استعمال کرنا، ویسا کرتے رہے تو ہر بیماری سے بچ کو رہتی۔ نہیں خوب کھاتے رہے صبح شام تک، جلدی مر کو چلی آتی۔ اس کے واسطے کم کھائے تو دوا، کھانا بھی کم کھائے تو دوا۔ بھوک رہے تھے کھاد دھو لینا، بھوک لگی تو کھانا کھانا، بھوک نہیں ہے گھر میں کھچڑی پلو بریانی اچھا پک گئے، گوشت مچھی انڈے اچھا پک گئی، پیسے تمہارے چلیں گے، پورے گھر والے کھاتے رہیں گے، کھانے دیا لو، تمہیں خالی پپئی انار سیب انگور کھالے کو خاموش ہو جاؤ، بھوک نہیں تو کھانے جاؤ کو، بھوک رہی تو کھانا۔ ابھی بھوک باقی رہتے کھاد دھونا، ابھی ایک روٹی ہے تو کھانا کھانے کی چاہت رہنا، ہاتھ دھو لینا، گوشت بھی تین چار پیس کھانا، ایک دو تین چار پیس کھانا، ہاتھ دھو لینا۔ ہاں اللہ دیا بول کو خوب کہہ جائے گا کھائے تو جلدی مر کو جاتی۔ میرے دوستو بھائیوں، اور پانی پی، سوس لگے اندے بول کو جپلٹ نہیں بیٹھنا، بغیر سوس کے پانی پینا، بغیر بھوک کے کھانا نہیں کھانا، بغیر سوس کے پانی پینا، آدھے گھنٹے کو ایک گلاس، آدھے گھنٹے کا آدھا گلاس، ایک گلاس آدھا گلاس پیتے چلنا پانی، ہر بیماری سے بچ کو رہتی۔ میرے دوستو بھائیوں، اور پانی بھی پکا کو پینا، گرم پانی، کیا بھی دال کو پکا کو پیو، جام کا پتا دال کو پکا کے پیو، آم کا پتا دال کو پکا کے پیو، انار کا، جامن کا، پیپل کا، شیشم کا، کون سے بھی پتے ڈالو، نہیں تو پنرنوا دودھ سکا کو رکھ لو، تمہارے گھر کے آجو باجو چھتے وہ ایک ایک دو دو مٹھی ڈالو، پکاؤ پیو۔ اگر پتے نہیں رہے گھر میں ایمرجنسی کو، ایک مٹھی دو مٹھی دھنیا ڈالو، اچھا پکاؤ، چھان کو پیو، اور کبھی سوم ڈالو، ایک دو مٹھی سوم ڈالو، اچھا پکاؤ، چھان کو، بچوں کو، بڑیاں کو، تمہیں سب پیو، اور کبھی زیرہ ڈالو ایک مٹھی، پکا کو، چھان کو پیو۔ وہ سے بیماریاں بھی آتے نہیں، کیونکہ ماں باپ نہیں چاہتے میرے بچے ہمیشہ بیمار رہن دے، میرے بچہ کی کٹنیاں چل جان دے، میرے بچے کینسر آ جان دے، میرے بچہ کو لخوا مردہ لین دے، کون تو ماں باپ چاہتی ہیں؟ نہیں چاہتے۔ اب اللہ پورے ماں باپ سے زیادہ محبت کرتا سو، یہ دنیا میں کتنے پیدا ہو کو ہی سب سے زیادہ محبت کرتا سو اللہ۔ اب اللہ بھی نہیں چاہتا کہ میرا بندہ ہمیشہ بیمار رہے،
اور ہمیشہ مصیبت پریشانی میں رہے، اللہ بھی نہیں چاہتا۔ بندہ اپنی جہالت سے بیماریاں منگا لیتا ہے، نہیں کھانے کے چیزاں کھا کو، نہیں پینے کے چیزاں پی کو، نہیں دیکھنے کا خوب دیکھ کو، نہیں بولنے کا خوب بول کو۔ ہاں خوب بکتا ہے، بگ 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 کو انرجی پوری خالی کر لیتا ہے، بیکار باتاں، بوکس باتاں، پھر کڈنیاں خراب کر لیتا ہے، لیور خراب کر لیتا ہے۔ ہاں یاد بکے تو سب خراب ہوتا ہے، انرجی خالی ہوگی تو پھر وہاں پارٹس خراب ہوتی رہتی۔ مومن کم بولتا ہے، سوچ کو بولتا ہے، میں کتا بولنا، کیا بولنا، میں کئی کو بات کر رہا ہوں۔ ہاں دیوانہ بکے طرح کا بکتا نہیں، وٹو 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 بول کو۔